बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के गुस्से पे बड़ी बात हो रही है कि अपने से सीनियर सियासतदान को, वो भी खातून हैं, इतने अरसे से दिहाइयों से पीपल्स पार्टी से वाबस्ता हैं, उनको सबके सामने इस तरह वो डांट सकते हैं, यानी शटअप कॉल दे सकते हैं। शाजिया मरी साहिबा को जो साथ बैठी हुई थी, क्यों इतना गुस्सा कर रहे हैं, इस पर सवाल उठ रहे हैं। बात यह है 28वीं तरमीम तो आ रही है और आनी है, बजट से पहले नहीं तो बजट के बाद। अब कोशिश तो यही थी कि बजट से पहले हो जाए काम, लेकिन अभी आज की इत्तला यह है कि बजट के फौरी बाद 28वीं तरमीम आ रही है। बिलावल भुट्टो बड़े गुस्से में नजर आ रहे थे और सहाफ़ी ने सवाल किया तो ये भी कह दिया कि पता नहीं आप किसकी बात कर रहे हैं, लेकिन शाज़े मेरी बीच में बोली तो कहा जी थैंक यू बड़े गुस्से से। और एक और सहाफ़ी कहते हैं कि मैंने जब NFC अवार्ड और नए सूबों की बात की तो जवाब जब नहीं दिया तो बाद में पैगाम आया कि इस तरह के सख्त सवाल ना पूछें। बिलावल साहब ने यहाँ तक कह दिया कि जी मेरी मीटिंग्स होती हैं शहबाज शरीफ साहब से, सदर आसिफ जरदारी की मीटिंग्स होती हैं शहबाज शरीफ से, दीगर जगहों पर हम इकट्ठे होते हैं, कहीं भी कोई भी 28वीं तरमीम की बात ही नहीं हो रही। अरे साहब, आपको थोड़ी बताया जाना है, आपको तो थमाया जाना है। 28वीं तरमीम थमाई जाएगी और उसके बाद बस आपने मंजूर करनी है, इतना ही काम है। बिलावल भले कहते रहे कि मेरे बगैर मेरी पार्टी के लोग वोट नहीं देंगे, और बजट के हवाले से भी वो बात करते हैं, जो भी जब होना है तो होना है। इसका एक बड़ा सबूत है फैसल वाडा साहब की ट्वीट, उनका एक्स पर पोस्ट करना। जब वो महीनों के बाद बात कर रहे हैं तो ऐसे ही तो नहीं कर रहे, और हर दफ़ा तरमीम से पहले वो कह देते होते हैं, वो पहले ही बता देते हैं। तो फैसल वाडा किस कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं, कितने ताकतवर हैं या कितने ताकतवर हल्के उनके साथ हैं, ये आप सब जानते हैं। और जब वो कहते हैं तो फिर वो होना होता है, पहले से चीज़ें डिसाइड हो चुकी होती हैं। लेकिन मैं एक और बात भी करना चाह रहा हूँ। एक वीडियो जो बड़ी अहम है लेकिन उस पर कहीं बात नहीं हो रही। शहबाज राना साहब एक्सप्रेस न्यूज़ पे प्रोग्राम भी करते हैं, वो ये खबर सामने लेकर आए कि अब जनाब डिप्टी प्राइम मिनिस्टर वजीर खारजा को टास्क सौंप दिया गया है कि उन्होंने बजट तैयार करना है। अब इस पर प्राइम मिनिस्टर हाउस से एक तरह से तरदीद आई, लेकिन ये नहीं बताया गया उसमें कि भाई फिर और काम क्या है। जब प्राइम मिनिस्टर हाउस से ये बात की जा रही है कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार अब एक कमेटी को चेयर कर रहे हैं, उसकी सदारत कर रहे हैं, जिसमें वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब भी होंगे, FBR के चेयरमैन भी होंगे, फलां सेक्रेटरी होगा, ये होगा, एक और वज़ीर भी होंगे, तो उनकी सदारत वो कर रहे होंगे। उसने देखना है बजट को, टैक्स को, फलां को। तो यानी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब, जो कि इस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे समझ जाते हैं, इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उनको लाया गया है, उनको अंडर कर दिया इसहाक डार के। अब क्या हुआ, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से, अच्छा वजीर खारजा नहीं लिखा हुआ, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से ऑफिशियली एक्स पर एक वीडियो और तस्वीर शेयर की जाती हैं जिसमें इसहाक डार साहब सदारत कर रहे हैं। जिस तरह होता है कि मेन कुर्सी पर वो बैठे हैं, बाकी लोग उनके दाएं बाएं बैठे हैं। तो वहां कौन नहीं है, वहां वजीर खजाना औरंगजेब साहब नहीं है। अब ये लड़ाई ओपन हो गई है, खुल गई है। वही बात जो नजर आ रही थी कि मैं बार बार ये अर्ज कर रहा हूं कि 28वीं तरमीम पर लोग बात करें जी पीपल्स पार्टी नहीं मान रही, पीपल्स पार्टी नहीं मानेगी, उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो जी हैं, बिल्कुल हैं। जिन्होंने मनवाना है वो जब मनवाने पर आएंगे तो मनवा लेंगे। कोई चीज़ थोड़ी बहुत इधर उधर रह गई तो फिर 28वीं क्या, फिर 29वीं आ जाएगी। तो अगर ये इतना ही डटने वाले होते तो पहले डट जाते। जब 26वीं 27वीं भाग भाग के करवाई थी तो उस वक्त ही पता था, जब बिलावल कह रहे थे हमने कुछ चीज़ें निकलवा दी हैं 27वीं में से। तो अब क्या है, अब आप क्या करेंगे? तो ये तो करना पड़ेगा, वरना आपको हाथ धोने पड़ेंगे बहुत सी चीज़ों से, जिसके इशारे भी मिल रहे हैं। लेकिन जरदारी साहब ये समझते हैं कि अच्छा कुछ चीज़ें हम मान लेते हैं, क्योंकि बात तो मरीम साहबा पर भी आएगी, उनके इख्तियारात भी जाएंगे, क्योंकि 28वीं तरमीम में सूबों से इख्तियारात लेकर तालीम सेहत के भी वफाक को जाने की बात हो रही है, नए सूबों की भी बात हो रही है, कराची को अलग से वफाक के अंडर लाने की बात हो रही है, कोई और महकमे, फिर NFC में ज़्यादा शेयर वफाक को देने की बात हो रही है। ये सब चीज़ें हैं। तो उसमें पंजाब हुकूमत मरीम साहब क्या करेंगी, ये भी एक बड़ी अहम बात है। इसमें और डिटेल पर बात करेंगे, लेकिन ये जो लड़ाई खुलकर हुई है इसका पहला फेज आया था 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पर, कि वहाँ मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो कह रहे थे खाली करवाना है। शहबाज शरीफ साहब ने उनको बुला लिया, वो भी कोई खुशगवार मुलाकात नहीं थी। उन्होंने कमेटी बना दी, उस कमेटी की रिपोर्ट एक हफ्ते में आनी थी, अब तकरीबन 2 हफ्ते हो गए हैं, कोई रिपोर्ट नहीं आई। तो उसके बाद अब जो हमारे ज़राए बताते हैं कि ये दूसरा फेज़ आ गया है कि औरंगज़ेब साहब इसहाक डार साहब के नीचे तो काम करने वाले नहीं हैं, और इसहाक डार का बनाया बजट औरंगज़ेब साहब पेश नहीं करेंगे। तो ये अब फड्डा है, ये लड़ाई है, ये सिर्फ 28वीं तरमीम पर नहीं रही, अब ये नून लीग
اور اس میں نون لیگ میں پیچھے ہیں نواز شریف صاحب، وہ آ چکے ہیں۔ آپ کو یاد ہے ابھی خبر آئی تھی کہ جی شہباز شریف صاحب نے قیمتیں بڑھانے پر نواز شریف کو اعتماد میں لیا، اور اب بجٹ کی بھی بات ہو رہی ہے، وہ چیزیں بھی دیکھنی ہیں، اور نواز شریف صاحب نے ہدایت کی کہ جی عام آدمی کو ریلیف دیں، یہ کریں وہ کریں۔ تو میاں نواز شریف صاحب کے جو مین آدمی ہیں ہر کام کے لیے، ان کی وہ چابی جو ہر تالے کے لگانی ہوتی ہے، وہ اسحاق ڈار صاحب ہیں، ان کے رازدان بھی ہیں، ان کے سمدھی بھی ہیں۔ تو اب اسحاق ڈار صاحب بھی پہلی چوائس ہوتے ہیں میاں نواز شریف کی۔ اسحاق ڈار صاحب کو نہیں بننے دیا گیا وزیر خزانہ، کیونکہ پہلے ہی انہوں نے جو تباہی بربادی کر دی تھی، ملک کو ڈیفالٹ پر لے گئے تھے، 3-4 ارب ڈالر کے ہمارے ذخائر رہ گئے تھے۔ تو مفتاح اسماعیل صاحب کو جب ہٹایا گیا تھا، آپ کو یاد ہے مفتاح اسماعیل صاحب کو برطانیہ بلایا گیا، وہاں بلا کر جناب ان کو کھڑا کر کے بتا دیا گیا کہ آپ تو فارغ ہیں، اب اسحاق ڈار صاحب آ رہے ہیں، اور پھر اسحاق ڈار صاحب کی بھی وہ جو بیماریاں تھیں وہ دور ہو گئیں۔ تو اب اسحاق ڈار صاحب کو اوپر بٹھا دیا گیا ہے، جی وہ بجٹ کو دیکھیں گے، اور بتایا بھی جا رہا ہے کہ کس طرح ہم نے ٹیکس اکٹھا کرنا ہے، فلاں کرنا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، وہ ہم اب کریں گے۔ تو اورنگزیب صاحب کو ہٹانا یہ اسٹیبلشمنٹ سے ڈائریکٹ ایک لڑائی ہے، اور یہ اب اوپن ہو گئی ہے، اور آنے والے دنوں میں آپ یہ دیکھیں گے۔ یہ اتنا آسان نہیں ہے کہ اسحاق ڈار کو اب بنا دیا ہے، اورنگزیب صاحب سائڈ پر اتنی آسانی سے ہو جائیں گے اور جناب سب صحیح چلتا رہے گا، نہیں۔ اورنگزیب صاحب کی انٹری دوبارہ آپ دیکھیں گے، میری نظر میں اسحاق ڈار صاحب کو سائڈ پر ہونا پڑے گا، یا آپ آنے والے دنوں میں دیکھ لیں گے، کیونکہ یہ نون لیگ وہ نہیں ہے جو ٹکر لے سکتی ہے، یا میاں نواز شریف ہوں اور وہ فلاں، یہ کہانی ان کی ختم ہے، نہ ان کے پاس اسٹریٹ پاور ہے، نہ کچھ اور ہے، یہ کھڑے نہیں ہو سکتے۔ یہ صرف اب ایسے ہی تھوڑا سا انہوں نے دکھانا ہے کہ جی ہم کچھ ہیں، فلاں ہیں۔ تو یہ دباؤ جب آئے گا نا، پھر دیکھیے اسی طرح ایک نوٹیفیکیشن کا بھی معاملہ تھا، وہ بھی ڈیلے ہو رہا تھا، یہ ہو رہا تھا، وہ ہو رہا تھا، تو وہ تو پھر اس وقت بھی، اگر میری یادداشت میرا ساتھ دے رہی ہے تو اس وقت بھی جناب فیصل واڈا صاحب نے کہا تھا یہ تو حلق سے بھی نوٹیفیکیشن نکلے گا، اور پھر وہ نکلا تھا۔ تو یہ سب پھر ہوتا ہے، یہ صرف تھوڑے سے نخرے انہوں نے کرنے ہوتے ہیں، ذرا دکھانا ہوتا ہے اچھا کہ تھوڑا سا دکھا دیں تاکہ نیگوسیشن میں کچھ تو ہم اپنی چیزیں منوا لیں، تو کچھ شاید منوا سکیں، زیادہ امید نہیں ہے، اگر 28ویں نہیں تو پھر 29ویں میں سارا کچھ ہوگا۔ اچھا، احتجاج جو ہو رہا ہے وہ بھی کوریج نہیں پا رہا اس وقت مین اسٹریم میڈیا میں۔ اسلام آباد میں احتجاج ہوا ہے، باقاعدہ تاجروں کی طرف سے احتجاج ہوا ہے، اور یہ لوگ نکلے ہیں اسلام آباد آپارا، یہاں پر تاجر آئے ہیں جڑواں شہروں کے، یہاں کر احتجاج کیا ہے۔ تو احتجاج تو ہو رہا ہے اسلام آباد میں، لوگ نکلتے ہیں لیکن ان کو کوریج نہیں ملتی، اور باتیں کہیں اور طرف چلے جاتی ہیں۔ تو بہرحال جناب بلاول بھٹو صاحب نے جو شازیہ مری صاحب پر غصہ کیا ہے، اس کے پیچھے کہانی تو نظر آتی ہے کہ وہ فرسٹریٹڈ ہیں، غصے میں ہیں، ابھی نون لیگ کی باری آ رہی ہے، یہ سب کچھ ہونا ہے، ٹکراؤ ہے، اور یہ آگے بڑھنا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، واضح نظر آئے گا۔ 28ویں ترمیم جب ہونے والی ہوگی اس وقت بھی ہوگا، اور ابھی سے کام شروع ہو گیا ہے، اور نون لیگ بھی، میاں نواز شریف بھی ذرا پھڑپھڑا رہے ہیں، تو ان کو بھی قابو کرنا پڑے گا۔ باقی فیصل واڈا صاحب کے اشارے بڑے واضح ہیں، یہ پنکی ڈرگ کوئین کے بارے میں سارا کچھ آنے پر وہ کہتے ہیں، لکھتے ہیں، اور یہ دیکھیے فیصل واڈا صاحب نے کتنے عرصے کے بعد یہ ٹویٹ کی ہے، یہ بھی بڑی اہم بات ہے کہ ایسے نہیں وہ کر رہے، یعنی ان کی اس سے پہلے ٹویٹ ہے 19 فروری کی 2026 کی، اور اس کے بعد آپ دیکھیے فروری گزرا، مارچ، اپریل، اب مئی میں جا کر وہ ٹویٹ کر رہے ہیں، انتظار ہے کہ منشیات فروش پنکی کو کب تمغہ دیا جائے گا، اب تو وہ بھی تمغے کی حقدار ہو گئی، یعنی جو تمغے دیے گئے اس پر بھی فیصل واڈا خوش نظر نہیں آ رہے۔ کمال نہیں ہے کہ منشیات فروش کو پنکی بنانے والے پنکی حکمران قیام پاکستان سے لے کر اب تک پنکی جمہوری نظام کے تحت قابض ہیں۔ اب یہ پنکی حکمران آپ سمجھ جائیے کس کی طرف اشارہ ہے اور کب سے ہیں، پھر وہ خاندانوں کی بات کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ وہ پاکستان کے بچوں اور آنے والی نسلوں کا بیڑا غرق کر دیا، جب تک پنکی حکمرانوں کا صحیح معنوں میں احتساب نہیں ہوگا یہ پنکی جمہوری ڈرامہ چلتا چلا جائے گا۔ اب یہ پنکی حکمران کون ہیں جن کا احتساب وہ اب چاہ رہے ہیں 28ویں ترمیم سے پہلے؟ آگے کہتے ہیں، جمہوری فیصلوں کی بجائے بیوروکریٹس سے فیصلے کرانے سے، جھوٹے الزامات لگانے سے، اپنی نااہلی چھپانے سے، پوسٹر چپکانے سے، جھوٹے بیانیے بنانے سے، اور آگے سنیے، جہاز اڑانے سے اور زبردستی کے جلسے کرانے سے یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا۔ زبردستی کے جلسے، جہاز اڑانے سے یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا، تو آگے بڑھے گا 28ویں ترمیم سے۔ یہ تو ابتدا ہے اسکینڈلز کی، روتا ہے کیا، آگے آگے دیکھیے اسکینڈل سے ہوتا ہے کیا۔ تو بہت سے لوگوں کے نام آئیں گے، ابھی پنکی صاحبہ نے کسی اداکار کا نام لے دیا ہے، کسی سیاستدان کا، ان کی اہلیہ کا۔ تو جیسے جیسے وقت آگے بڑھے گا، جیسے جیسے 28ویں ترمیم کا وقت قریب آئے گا اور اس کو روکنے کی کوششیں ہوں گی، جیسے جیسے نون لیگ کچھ پڑپڑائے گی یا پیپلز پارٹی یا بلاول،
تو پنکی کی طرف سے اور پھر نام آتے چلے جائیں گے اور بہت کچھ ہوتا ہے گا. یہ بھی آپ دیکھ لیجئے کہ واضح ہوتا نظر آ رہا ہے. تو لوگوں کی بے چینی ہے، ایسے تو نہیں لوگ سڑکوں پر آ رہے ہیں. اب یہ بڑے پیمانے پر نہ آ جائیں، مسائل اور نہ بڑھ جائیں، کیونکہ یہ 400 والا نظام تو فیل ہوتا نظر آ رہا ہے. تو اس کے لیے آپ کو کچھ اقتدار کے ایوانوں میں ٹکراؤ کسی کیفیت نظر آئے گی، اور اس کے بعد جو بھی ہوگا یہ عدم استحکام رکنے والا نہیں ہے، یہ جاری رہنا ہے. اللہ حافظ.